जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ साहब अभी तक मुल्क से बाहर हैं। जिस वक्त मैं ये वीडियो बना रहा हूँ अभी तक वो पाकिस्तान वापस नहीं आए। गालबन तकरीबन 10 दिन हो गए हैं उनको मुल्क से गए हुए। इन 10 दिनों के दौरान उन्होंने पाकिस्तान के लिए क्या कुछ हासिल किया उसकी तवील फहरिस्त है जो यहाँ पे मैं आपसे शेयर कर सकता हूँ। कितने अरबों डॉलर उन्होंने इकट्ठे किए, कितना पैसा वो लेके आ रहे हैं, कितनी इन्वेस्टमेंट वो लेके आ रहे हैं, आलमी कितने बड़े बड़े रहनुमाओं से उनकी मुलाकातें हुई और इस सब कुछ हासिल करने के लिए चंद थोड़ी सी, बिल्कुल जिसे आप कह सकते हैं ना, चंद डॉलर पाकिस्तान की टैक्स पेयर्स की, आवाम की उन्होंने खर्च की और इतना सब कुछ अचीव कर लिया। इस वक्त जो मुल्क की मौशी हालत है वो भी आपको पता है, लेकिन उसके बावजूद जरूरी था कि अनवारुल्लाह काकड़ साहब इतने अरसे के लिए जाएं। पहले वो न्यूयॉर्क जाएं, उसके बाद वो रास्ते में जनाब बरतानिया रुक जाएं। यहां तक भी खबरें आई कि गालिबन कहीं पे वो पेरिस वगैरह में भी रुके हैं, लेकिन मुझे उस हवाले से डिटेल्स नहीं पता। लेकिन बरतानिया में तो वो मौजूद हैं। गुज़िश्ता रोज बरतानिया के अंदर उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, उसको मैंने सुनी, कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंस पूरी मैं नहीं सुन सका। मुझे नहीं पता वहां पे किसी ने उनसे पूछा या नहीं पूछा कि आपका ये जो दौरा है इसको फंड कौन कर रहा है और इस दौरे से पाकिस्तान को क्या हासिल होगा। वहां पे वो 9 मई के हवाले से भी बातें करते रहे, इंतखाबात के हवाले से भी कहते रहे कि ये इलेक्शन कमीशन ये फैसला करेगा, इलेक्शन कमीशन वो फैसला करेगा। वहां पे पाकिस्तान में के जो सफीर हैं बरतानिया में, डॉक्टर फैसल साहब, वो भी साथ बैठे हुए थे और वो सहाफियों से कह रहे थे अब ये क्वेश्चन करेंगे, अब वो क्वेश्चन करेंगे। वैसे तो हर एम्बेसी के अंदर एक प्रेस अटाशे होते हैं, एक प्रेस से डील करने वाले ऑफिसर होते हैं, लेकिन सफीर साहब क्योंकि खुद तर्जुमान रह चुके हैं वजारत खारजा के, तो मेरे ख्याल में उनको प्रैक्टिस है, तो इस वजह से उन्होंने कहा कि वो मेरी सफारतकारी के साथ साथ ये सहाफ़ियों और मीडिया से डील करने की जो स्किल्स हैं वो भी लोगों को नजर आए, तो वो पूछते रहे। अब बड़े इंपॉर्टेंट वहाँ पे क्वेश्चंस वगैरह हुए, 9 मई के हवाले से भी क्वेश्चन हुए और उन क्वेश्चनों के जवाब में काकड़ साहब ने अपना जवाब वगैरह भी दिया और बताया कि किसी को नहीं छोड़ा जाएगा जो 9 मई के अंदर मुलविस है। ऑब्वियसली आइन और कानून जो भी हाथ में लेता है उसको आइन और कानून के मुताबिक उसके साथ डील करना पड़ता है। लेकिन वो जो बड़ी बड़ी बातें वहां पे करते रहे, टीवी इंटरव्यूज के अंदर उन्होंने आलमी जो नशरियाती इदारे हैं उनको इंटरव्यूज वगैरह भी दिए, फिर वो ऑक्सफोर्ड यूनियन में भी गए, वहां पे भी उन्होंने कोई बातें वगैरह की। तो बड़ी अच्छी बातें हैं कि ये करेंगे, आइन के मुताबिक वो करेंगे, ये चीज होगी, वो चीज होगी, ये सारी बातें बिल्कुल ठीक है। लेकिन इस निगरान हुकूमत की टोटल जो आईनी मैंडेट है, कानूनी मैंडेट है, वो तो इलेक्शंस करवाने का है। उसके बाद आइन और कानून को आप होल्ड करने की अगर ये बात करते हैं तो बड़ी अच्छी बात करते हैं, हमें खुशी होती है। कुछ दिन पहले, बल्कि एक आधे दिन पहले, इसी निगरान हुकूमत के जो वजीर दाखिला है उन्होंने कहा कि मियाँ साहब अगर वापस आएंगे तो आइन और कानून के मुताबिक उनको अगर हुआ, अदालत से रिलीफ ना मिली हुई तो उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अब ये बड़ा उनका मुनासिब सा स्टेटमेंट है और उन्होंने एक क्वेश्चन के ऊपर ये स्टेटमेंट दिया कि जनाब अगर वो आएंगे और वो सजा याफ्ता हैं और अदालत से उनको रिलीफ नहीं मिलता तो हम गिरफ्तार कर लेंगे। आप इसके अलावा वो और क्या इसका आंसर दे सकते थे। तो सरफराज बुगटी साहब का तो क्वेश्चन के जो उन्होंने जवाब दिया वो बिल्कुल मुनासिब जवाब था, लेकिन उसके ऊपर जो नून लीग ने शोर मचाया और उसके बाद फिर उन्होंने वो अपना एक तरह से वो वजाहतें दे रहे हैं और बता रहे हैं कि नहीं जनाब ये ऐसा नहीं है, मियाँ साहब जो है वो 3 दफा के वजीर आजम है, ये है वो है। ये इससे आप अंदाजा लगा लें कि इस हुकूमत के इख्तियार कितना है। आपने अगर ये कहा है कि एक सजा याफ्ता मुजरिम आ रहा है और वो अगर आइन और कानून के मुताबिक उसकी जमानत नहीं हुई होगी तो हम उसको गिरफ्तार कर लेंगे, इसमें आपको वजाहत देने की क्या जरूरत है। आपने तो बिल्कुल मुनासिब बात की। आपने ये तो नहीं कहा कि अगर हुई भी होगी जमानत तो फिर भी हम उसको पकड़ लेंगे, फिर भी हम उसको गिरफ्तार कर लेंगे, फिर भी हम उसको जेल में डाल लेंगे। तो वहां पे आपका जो है वो आपको वजाहतें देनी पड़ रही हैं, आप वजाहतें दे रहे हैं। चले, आपने मुनासिब समझा, आपने वजाहत दे दी। दूसरी तरफ जो है एक मुकदमा जो है वो जेल के अंदर चल रहा है। अब ओपननेस और फेयरनेस की बात होती है और काकड़ साहब ने कहा रिलेटिवली फ्री एंड फेयर। आई डोंट नो अब ये रिलेटिवली फ्री एंड फेयर और न्यूट्रल क्या सेटअप होता है, या तो आप न्यूट्रल होते हैं या नहीं होते। रिलेटिवली क्या होता है कि मतलब कुछ हैं और कुछ नहीं है, इसलिए कि अब इल्जामात भी लग रहे हैं, पीपल्स पार्टी वाले भी इल्जाम लगा रहे हैं कि काबीना के अंदर लोग बैठे हुए हैं, अपना अपना गवर्नर लगवाया हुआ है लोगों ने, तो बहुत सारे मसाइल हैं। लेकिन ये इस सारे सेटअप को वो रिलेटिवली न्यूट्रल कह रहे हैं। ये वो सेटअप जिसको राजा रियाज साहब ने बनवाया
ان کی مشاورت سے بنا، جس کی وجہ سے کاکڑ صاحب خود وزیر اعظم بنے، تو یہ ریلیٹیولی نیوٹرل ہے۔ میرے خیال میں اس وجہ سے انہوں نے ٹرم ریلیٹیولی نیوٹرل کہی کہ دیکھیں راجہ ریاض صاحب اب وہ چلے گئے ہیں نون لیگ میں، جب تک وہ نون لیگ میں نہیں گئے تھے تب تک تو وہ کمپلیٹلی نیوٹرل تھے، تو اس وجہ سے انہوں نے اس نگراں سیٹ اپ کو جو لگوایا ہے تو وہ ریلیٹیولی نیوٹرل ہے، اور ریلیٹیولی نیوٹرل جو ہے رہ کے سب کچھ کیا جائے گا۔ اچھا، جس طرح میں عرض کر رہا تھا کہ 10 دن ہو گئے ہیں، ان کا خاندان بھی ان کے ساتھ ہے، اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں۔ اب اس دورے پہ کتنا خرچہ آیا، میرے خیال میں یہ بڑا ضروری ہے کہ جو ہی کاکڑ صاحب پاکستان پہنچے، آئی ڈونٹ نو آج آتے ہیں کل آتے ہیں کب آئیں گے، اس لیے کہ پاکستان کا مقدمہ وہ پوری دنیا میں لڑ رہے ہیں، انہوں نے پاکستان کا جو مثبت چہرہ ہے وہ پوری دنیا کے سامنے پیش کرنا ہے، تو بہت ضروری ہے کہ وہ جو ہے اپنا دورہ کمپلیٹ کر کے آئیں۔ یہاں پہ بڑا یہ المیہ ہوگا کہ وہ آدھے میں چھوڑ کے جلدی واپس آ جائیں پاکستان۔ میرے خیال میں ان کو بھی 2-4 ملکوں میں اور بھی جانا چاہیے، اس لیے کہ انتخابات تو ابھی کافی دور ہیں، اور انتخابات تو کروانے سے تعلق ہی کوئی نہیں اس حکومت کا، وہ تو خود بار بار کہتے ہیں وہ الیکشن کمیشن کروائے گا۔ تو پاکستان میں تو معاملہ بالکل چل رہے ہیں، ٹھیک ہے، پاکستان میں تو چیزیں ہوتی رہتی ہیں، عالمی سطح پہ ہمیں ایشوز ہیں، عالمی سطح پہ ہمیں پرابلم ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ پچھلی حکومت جو ہے وہ بھی عالمی سطح پہ پاکستان کا مقدمہ لڑتی رہی۔ یہ موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے کاکڑ صاحب بھی ایک کہہ رہے ہیں، وہاں پہ انہوں نے ذکر کیا، تقریر کی، کانفرنس میں تھی وہاں پہ بھی وہ گئے ہوئے تھے، ایک جنیوا میں بھی ہوئی تھی، آپ کو یاد ہے، جس کے بعد وزیر اعظم صاحب نے اپنی پوری ٹیم کو وہاں پہ بٹھا کے بڑی مبارکباد دی تھی، پوری ٹیم گئی ہوئی تھی، وزیر خارجہ بھی غالباً گئے ہوئے تھے، اور کہا گیا تھا کہ 9 ارب ڈالر تقریباً پاکستان آ رہے ہیں۔ اب وہ کوئی بتا دے کہ وہ 9 ارب ڈالر کدھر ہیں، اس میں سے کتنے ڈالر آئے ہیں۔ میرے خیال میں کاکڑ صاحب جنیوا بھی چلے جائیں اور دیکھیں وہاں پہ 9 ارب نہیں تو کوئی 900 ملین نہیں تو کوئی 9 ڈالر ہی ان سے لے کے آ جائیں، کوئی کچھ بھی ہو وہ تو لے کے آ جائیں۔ تو ان کو چاہیے کہ وہاں پہ بھی جا کے پتہ کر لیں کہ اس کانفرنس میں جو پیسہ پلیج ہوا تھا، اور اس کے بعد جس طریقے سے میڈیا پہ بیٹھ کے باتیں کی گئی تھی کہ اتنا پیسہ آ رہا ہے، یہ آ رہا ہے، وہ آ رہا ہے، اس کا بھی تھوڑا سا حساب وہ جا کے لے لیں، وہاں سے پتہ چل جائے یا پاکستانیوں کو بتا دیں۔ اچھا، اب وہ واپس آتے ہیں، جس طرح میں نے کہا کہ بڑا ضروری ہے کہ حکومت بتائے کہ اس دورے پہ کتنے لوگ گئے ہوئے تھے، اس کا کتنا خرچہ آیا، کتنے ڈالر خرچ ہوئے، جو صحافی ساتھ گئے ہوئے ہیں ان کا خرچہ کون برداشت کر رہا ہے، جو وہاں سے کوریج وغیرہ کرتے رہے، پھر کیوں ضروری تھا کہ لندن بھی جائیں، کیوں ضروری تھا کہ جناب وہ وزیر خارجہ بھی وہاں پہ ہوتے، یہ ساری چیزیں ہیں نا۔ یا تو ہوتا نا کہ کوئی ایسی چیز تھی وہاں پہ، امریکہ کے صدر سے ملاقات تھی اور ایسی چیزیں تھی کہ جس کے نتیجے میں کوئی بہت بڑی پاکستان کے اندر پیش رفت ہونی ہے۔ بھائی آپ کا ٹوٹل مینڈیٹ ہے انتخابات، وہ میں اس لیے بار بار کہہ رہا ہوں کہ انٹرنیشنل میڈیا نے بھی جب آپ سے کوسچنز کیے، بات کی، تو وہ بھی انتخابات کے حوالے سے پوچھ رہے تھے آپ سے بار بار، کیونکہ آپ انتخابات کروانے آئے ہیں، تو باقی ساری باتوں کے اوپر تو آپ بیانات دے رہے ہیں کہ اگر یہ شخص نہیں ہوگا الیکشن میں تو تب بھی فری اینڈ فیئر ہو جائیں گے، وہ نہیں ہوگا تو تب بھی فری اینڈ فیئر ہو جائیں گے۔ لیکن المیہ یہ ہے کہ یہ حالت ہے ہمارے ملک کی معیشت کی اس وقت، تو جو آپ کر رہے ہیں اس قوم کے ساتھ، کیا وہ فیئر ہے؟ الیکشن تو چلیں فری اینڈ فیئر ہو جائے گا، لیکن جو اس ملک کی معیشت کے ساتھ ہوا، جو کچھ یہاں پہ ہو رہا ہے، اس حالت کے اندر 10 دنوں کے لیے ملک سے باہر چلے جانا سرکاری خرچے پہ، یا پھر آپ بتا دیں کہ یہ سارا خرچہ جو گاڑیاں وہاں پہ پھر رہی تھیں، چرچل ہوٹل میں آپ رکے ہوئے تھے، یہ سب کچھ جو ہے آپ نے اپنی جیب سے کیا، پھر تو ٹھیک ہے اگر آپ پاکستان کا مقدمہ لڑ رہے تھے اور اپنی جیب سے کر رہے تھے۔ اگر آپ 10 دنوں کے اتنے بڑے اس دورے کے اوپر، ابھی یہ دورہ ختم نہیں ہوا، ہو سکتا ہے کہ جب تک یہ ویڈیو آپ دیکھیں تو کاکڑ صاحب ملک میں واپس آ چکے ہیں، ابھی تک وہ نہیں آئے، اور ابھی تک جو ہے وہ میٹر چل رہا ہے، پاکستان کے جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں ان کا میٹر چل رہا ہے، ان سے جو خرچہ ہو رہا ہے، جو ڈالر خرچ ہو رہے ہیں وہ ہو رہے ہیں اس دورے کے اوپر، لیکن یقیناً ملک کے مفاد میں ہو رہے ہیں۔ تو یہ حالت ہے جناب اس وقت ملک کے اندر جو معاشی استحکام آیا ہے یا معاشی بحران آیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے، اور نگراں وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ 10 دن سے ملک سے باہر ہیں۔ عمران خان 3.5 سال اس ملک کے وزیر اعظم رہے، آپ بتا دیں وہ کتنا عرصہ لندن میں انہوں نے قیام کیا، کتنا عرصہ وہ جا کے امریکہ میں ٹھہرے، کتنا عرصہ وہ کسی اور ملک میں ٹھہرے۔ پچھلی حکومت کا بھی یہی وتیرہ تھا کہ موقع ملتا نہیں تھا تو لندن، اب یہ نگراں آئے تھے تو ہم نے سمجھا کہ شاید یہ کوئی 3 مہینے ملک میں ریسٹ کریں گے، سکون کریں گے اور انتخابات کروائیں گے، لیکن اوبیسلی ان کے لیے بھی جب ان کو سامنے صورتحال نظر آئی تو انہوں نے بھی سوچا ہوگا کہ ضروری ہے وہاں پہ جانا، پر یہ بڑی بدقسمتی ہے ہماری کہ وہ نگراں جو صرف الیکشنز کروانے آئے ہیں وہ ملک کا قیمتی زر مبادلہ اس طرح خرچ کر رہے ہیں۔ اگر قیمتی زر مبادلہ خرچ نہیں کر رہے کاکڑ صاحب، اپنے پیسوں کے اوپر گئے ہیں، تو پھر میرے خیال میں حکومت کو ریکارڈ جاری کرنا چاہیے، قوم کو بتانا چاہیے کہ جناب یہ اپنے خرچے سے
کہ جو بھی سارا ان کا انٹراج ساتھ گیا ہوا تھا، وزیر خارجہ ساتھ گئے ہوئے تھے، یہ جو ساری شخصیات گئی ہوئی تھیں، یہ کس کے خرچے پہ گئی ہوئی تھی وہ پھر بتائیں. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ.